السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں آپ تمام ناظرین کا استقبال. میں سید اظہر الدین حسینی آج آپ کے لیے سورۃ المزمل کے نقش سے ہر طرح کا فائدہ اٹھانے کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں. یہ عمل بہت ہی بہترین عمل ہے اور ایک ہی نقش آپ کو ہر طرح کے فائدے پہنچا سکتا ہے. اگر آپ کسی جسمانی مریض کو یہ نقش دیں گے تو پینے کے لیے تو انشاءاللہ اس کو شفا ہوں گے. اگر کسی عاصب زدہ یا کسی باہری اثرات والے مریض کو یہ نقش دیں گے تو اس کو بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اگر آپ کسی کو چشم خلائق میں رتبہ حاصل کرنا اور باعزت ہونے کے لیے نقش دیں گے تو ہر کوئی اس کی عزت کرے گا. اگر کو ہر طرح کا فائدہ اس نقش سے آپ کو حاصل ہوگا. نقش آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. کرنا یہ ہے کہ سورۃ المزمل کو با پرہیز 21 روز تک کے 31 مرتبہ سورۃ المزمل کو پڑھنا ہے. یہ نقش آپ جو دیکھ رہے ہیں اس نقش کو روزانہ 21 مرتبہ لکھنا ہے مشک اور زعفران سے، اور اس کی آٹے کی گولیاں بنا کر روزانہ دریا میں ڈالنا ہے. اس طرح روزانہ آپ کو صرف 7 دن ہی کرنا ہے، اور ایک مرتبہ سورۃ المزمل پڑھے اور ایک مرتبہ نقش لکھ کر آٹے گولیاں ایک ساتھ بھی ڈال سکتے ہیں. اس طرح آپ کو یہ عمل کرنا ہے. اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کا وہ نقش ہر کام میں مفید ثابت ہوگا. تو آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں. تو دیجیے آپ کے اس خادم سید اظہر الدین کو اجازت، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.